جب بات سامنے آ ہی گئی تو یہ عاجز ایک بات آپ کے سامنے بڑی ہمت کے ساتھ، جرات کے ساتھ اور اپنے فریضے کی ادائیگی کے طور پر عرض کرنا چاہتا ہے، اللہ پاک میرے لیے بھی نجات کا ذریعہ بنا دے اور آپ کے ایمان کے قوی ہونے کا ذریعہ بنا دے۔ جس زمانے میں ہمارے اس پیارے وطن کے دو ٹکڑے ہوئے، کچھ لوگ پڑوس میں جا کے بس گئے، کچھ لوگ یہیں رہے، اور جس زمانے میں یہ پارٹیشن وجود میں آیا تو لوگوں کے دل ٹوٹے ہوئے تھے، ادھر سے ہجرت کر کے لوگ ادھر جا رہے تھے، ادھر سے ہجرت کر کے لوگ ادھر آ رہے تھے۔ تو اس زمانے میں دہلی کی شاہجہانی مسجد کے اندر لوگ اکٹھے ہو جاتے تھے، جمع ہو جاتے تھے، اکٹھے ہو جاتے تھے، اور جب وہاں سے ایک ٹرین آتی تھی وہ ٹرین میں اجتماعی شکل میں لوگ جایا کرتے تھے۔ تو بنگلے والی مسجد میں حضرت جی مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ ہوا کرتے تھے، تو حضرت جی مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ لوگوں کے ٹوٹے ہوئے دلوں کو دیکھ کر اور بدلے ہوئے حالات کو دیکھ کر لوگوں کو دھارس بناتے تھے، ہمت دلاتے تھے اور کہتے تھے، اے لوگوں کیوں ڈر رہے ہو، کرنے والی ذات اللہ کی ہے، حکومتوں سے کچھ نہیں ہوتا، کرنے والی ذات اللہ کی ہے، اسباب سے کچھ نہیں ہوتا، کرنے والی ذات اللہ کی ہے۔ اب اس زمانے میں اس ملک کے وزیر اعظم تھے جواہر لال نہرو، اور حضرت مولانا ابوالکلام آزاد رحمۃ اللہ علیہ کے وہ خاص دوست تھے، ان کو اپنا مشیر سمجھتے تھے حضرت مولانا ابوالکلام آزاد کو۔ تو ایک مرتبہ وزیر اعظم آئے حضرت مولانا ابوالکلام آزاد کے پاس اور کہنے لگے کہ یہ مولوی یوسف کون ہے، یہ کوئی نیا پارٹیشن کروانا چاہتا ہے، اس ملک کا ایک اور ٹکڑا کروانا چاہتا ہے، نئی جماعت بنا رہا ہے۔ حضرت مولانا ابوالکلام آزاد کو اللہ تعالیٰ غریق رحمت فرمائے، اگر اس وقت وہ ایک جملہ ایسا کوئی کچا کہہ دیتے شاید یہ دعوت تبلیغ کا مبارک عمل ہمیشہ کے لیے بند ہو جاتا، لیکن اب قیامت تک جب تک یہ چلتا رہے گا اس کا اجر حضرت مولانا ابوالکلام آزاد کو ملتا رہے گا۔ انہوں نے فرمایا کہ دیکھو وزیر اعظم صاحب، مولانا یوسف صاحب جو ہیں یہ ان کا کام یہ ہے، لوگوں کے دل ٹوٹے ہوئے ہیں، بھائی بھائی سے جدا ہو گیا، اولاد ماں باپ سے جدا ہو گئی، اب یہ فرما رہے ہیں کہ دیکھو جو ہونا تھا ہو گیا، اب اس کو بھول جاؤ، اب آگے کو دیکھو اور اپنے مالک کی ذات پر نظر رکھو، مالک کی پرارتھنا کرو، اس کی پرے کرو، اس کی عبادت کرو، اس سے دعا مانگو۔ حالات ہمیشہ ایک جیسے نہیں رہا کرتے، بادل ہمیشہ ایک جیسے نہیں رہا کرتے، موسم ہمیشہ ایک جیسا نہیں رہا کرتا، حالات اچھے ہوں گے، اس وقت بدحالی ہے، اللہ تعالیٰ خوشحالی عطا فرمائیں گے، سکون کے ساتھ اپنے مقام پہ رہو۔ تو ان کا کام ہے لوگوں کو تسلی دینا، اور وہ ہے تبلیغی جماعت کے ذمہ دار۔ تبلیغی جماعت یعنی مسلمانوں کی جماعت، مسلمانوں کی جماعت یعنی دین کی جماعت، دین کی جماعت یعنی اللہ والوں کی جماعت۔ اب اگر تم اس کے بارے میں کوئی فیصلہ کرنا چاہ رہے ہو اور تم اس کو پابندی لانا چاہ رہے ہو تو یاد رکھنا، ہماری نئی نئی حکومت بنی ہے، انگریز یہاں سے رخصت ہوئے ہیں، ہمیں پوری دنیا کے لوگوں کو لے کر چلنا ہے۔ یہ مت سمجھنا ہمارا بھارت دیش ہم اکیلے جو چاہے کر لیں، ہم چاہے جس طرح سے حکومت کر لیں، نہیں، جس وقت حکومت کی جاتی ہے پوری دنیا کے لوگوں کی رائے کو دیکھا جاتا ہے، اس رائے کا احترام کرنا ہوتا ہے، جنگل راج نہیں چلا کرتا اپنے ملک میں۔ اس طرح کے مفہوم تھا، اس طرح کی بات وزیر اعظم کو حضرت مولانا ابوالکلام آزاد نے اس زمانے فرمائی۔ خیر وہ چلے گئے، لیکن ہر دو تین دن کے بعد کیونکہ انٹیلیجنس کے جو لوگ ہوتے ہیں انہیں چونکہ اپنے عہدوں کو برقرار رکھنا ہوتا ہے، اپنی ڈیوٹیوں کو باقی رکھنا ہوتا ہے، تو ایک میں دو باتیں ملا کے، مرچ مسالے ملا کر انہیں بات پہنچانی ہوتی ہے۔ چنانچہ وہ وزیر اعظم تک یہ بات پہنچتی رہی۔ اللہ کی شان، ایک مرتبہ حضرت مولانا ابوالکلام آزاد رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت جی مولانا یوسف صاحب کو اپنے پاس بلایا، کہ حضرت میں بہت بیمار ہوں، کیا پتہ میری وفات ہو جائے، ایک بات میرے دل میں رہ جائے گی، اس لیے میں چاہتا ہوں کہ آپ سے کہہ دوں، آپ اگر تشریف لے آنا تو مجھے چاہیے تھا، لیکن بیمار ہوں، آپ اگر تشریف لائیں تو مجھ پر عنایت ہو۔ چنانچہ حضرت اپنے خادم کے ساتھ تشریف لائے، حضرت مولانا ابوالکلام آزاد نے اپنے خط سے ذکر کیے کہ حضرت آپ جو کام امت میں اس وقت کر رہے ہیں یہ بہت عظیم کام ہے، لوگوں کی دھارس بندھا رہے ہیں، ہمت دلا رہے ہیں، اجتماعیت پیدا کر رہے ہیں، یہ بہت مبارک کام ہے، لیکن حضرت آپ جو کچھ بیان فرماتے ہیں وہ اس میں چند جملے ایسے ہوتے ہیں جس کی وجہ سے موجودہ حکومت اس سے کچھ الگ مطلب مراد لیتی ہے، اس کے مطلب اور مفہوم کو بدلتی ہے، تو کہیں ایسا نہ ہو خدا نہ خواستہ آپ کو کوئی تکلیف ہو جائے تو ہم سب کے دل دکھیں گے، لہٰذا آپ ذرا اپنے بیان میں تھوڑی نرمی پیدا فرما لیں۔ بس یہ سننا تھا حضرت جی مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے اللہ تعالیٰ کی ذات پر بھروسے، اعتماد اور توکل پر ایک ڈیڑھ گھنٹے تک تقریر فرمائی۔ حضرت مولانا ابوالکلام آزاد رحمۃ اللہ فرمایا، اچھا حضرت میں نے آپ کو تکلیف دی، معاف فرمائیں، آپ جیسا چاہیں ویسا کرتے رہیں۔ اور جب حضرت اٹھ کے چلے تو مولانا ابوالکلام آزاد رحمۃ اللہ علیہ کے یہ کامنٹس تھے، یہ شخص
توکل اور للہیت کے اس مقام پر فائز ہے کہ سارے دنیا جہان کی حکومتیں مل کر بھی اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی۔ اللہ کی شان، حضرت جی مائیں صاحب رحمتہ اللہ اوپر سے نیچے اتر رہے تھے اور اس وقت کے وزیر اعظم جواہر لال نہرو نیچے سے اوپر سیڑھی پر چڑھ رہے تھے اور دونوں ایک دوسرے کو پہچانتے نہیں تھے۔ حضرت گاڑی میں بیٹھے اور بنگلے والی مسجد کے لیے روانہ ہو گئے۔ وزیر اعظم صاحب حضرت مولانا ابو الکلام آزاد کے پاس آئے اور فرمانے لگے کہ یہ شخص آپ کے پاس سے نکل کر کون گیا؟ کہ یہ وہی تو مولوی یوسف ہیں جن کے بارے میں آپ ہمیشہ پریشان رہتے ہیں، جن کے بارے میں آپ خبر لے لے کے میرے پاس آتے ہیں۔ اچھا، یہ وہی تھے؟ کہ ہاں ہاں وہی تھے۔ کیوں، کچھ بات تو نہیں ہوئی؟ کچھ انہوں نے آپ سے کہا؟ کہ نہیں، کہا تو کچھ بھی نہیں۔ وہ اوپر سے نیچے جا رہے تھے، میں نیچے سے اوپر جا رہا تھا، انہوں نے مجھے دیکھا، میں نے ان کو دیکھا، تو مجھے اپنے دل میں ایسا محسوس ہوا کہ اس شخص کی نظر میں میری حیثیت کتے اور بلی کے برابر بھی نہیں۔ جس وقت حضرت بنگلے والی مسجد پہنچے تو حضرت سے خادم نے کہا، حضرت آپ جانتے ہو وہ شخص کون تھا جو نیچے سے اوپر جا رہا تھا؟ کہ نہیں۔ کہ وہی تو جواہر لال نہرو وزیر اعظم تھے۔ کہ اللہ کے بندے، تو نے مجھے پہلے سے کیوں نہیں کہا؟ میں اس کو ایمان کی اور کلمے کی دعوت پیش کرتا۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ اللہ پاک نے ان کو کیا حوصلے عطا فرمائے تھے، اللہ پاک نے ان کو کیا جگر عطا فرمایا تھا، اللہ رب العزت نے ان کو کیا ایمان عطا فرمایا تھا اور کیسی نظر عطا فرمائی تھی۔ شاہان وقت کی طرف اگر وہ نظر اٹھا کے دیکھ لیتے تھے تو شاہان وقت کے پتے پانی ہوا کرتے تھے۔ عزیز طلبہ، معزز علماء کرام، میرے بھائیو، اللہ کے واسطے اپنے باطن کو اجاگر کرو، اپنے باطن کو بیدار کرو، اللہ تعالیٰ کی ذات سے اپنے تعلق کو استوار کرو۔ یہ ساری کی ساری کائنات ہماری خادم ہے، یہ ساری کی ساری کائنات انسانوں کی غلام ہے۔ اس کائنات کے سامنے جھکنے کی ضرورت نہیں ہے، جھکنے کی ضرورت تو ایک ایک رب کے سامنے جھکنے کی ضرورت ہے۔